अस्सलाम वालेकुम सामीन। दारुश-शऊर की किताब सब कुछ मुमकिन है के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इसकी मुसन्निफ़ा हैं रोंडा बायरन और इसके मुतरजिम हैं प्रोफेसर ज़ाहिद महमूद। आप जानते हैं कि दारुश-शऊर पब्लिशर्स सेल्फ हेल्प बुक्स में एक मारूफ नाम है और अब ये अपनी सेल्फ हेल्प सीरीज़ को आपकी खिदमत में ऑडियो की सूरत में लेकर आए हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि आपको हेनरी कोरियो एक मुसन्निफ़ गुजरे हैं जिनका कहना था, अगर हम तहम्मुल व बुर्दबारी को बतौर आदत अपना लें तो हमारी मायूसी और नाउमीदी की तलाफ़ी खुद ब खुद हो जाएगी। तशक्कुर ने मेरी माँ को इंतहाई मायूसी और नाउमीदी के आलिम से निकाल कर खुशियों और मसरतों के जहान में पहुंचा दिया था। मेरी वालिदा और वालिद दर हकीकत पहली नज़र में ही एक दूसरे पर फिदा हो गए थे। इसके बाद उनके बीच बहुत ही खूबसूरत मुआशका चलता रहा, यहाँ तक कि उन्होंने शादी कर ली और ये शादी इतनी कामयाब थी कि मैंने ज़िंदगी भर में ऐसी कामयाब शादी नहीं देखी। लेकिन जब मेरे वालिद अचानक वफात पा गए तो मेरी वालिदा पर गमों के पहाड़ टूट पड़े, क्योंकि उनकी तो दुनिया ही उजड़ गई थी। उन्हें हर वक्त मेरे बाप की याद सताने लगी। जब उनका गम हद से बढ़ने लगा तो उन्होंने भी इसी शुक्रगुजारी के अमल पर मश्क करने का फैसला किया। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में हासिल होने वाली तमाम नेमतों पर रब्बे ज़ुलजलाल का शुक्र अदा किया। फिर इसके बाद उन्होंने मेरे वालिद की तरफ से मिलने वाली खुशियों और मसरतों पर इज़हार तशक्कुर किया। अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी में हासिल होने वाली उन तमाम नेमतों का शुक्रिया अदा किया। इसके बाद उन्होंने मुस्तक़बिल में मौसूल होने वाली नेमतों का भी शुक्र अदा किया। उन्होंने सबसे पहले जिस चीज़ पर इज़हार तशक्कुर किया वो उनकी इंतहाई दरीना ख्वाहिश थी कि वो दुनिया भर का सफ़र करें, लेकिन उनकी ये ख्वाहिश मेरे बाप की ज़िंदगी में इसलिए पूरी ना हो सकी कि मेरे वालिद को लंबा सफ़र बिल्कुल पसंद नहीं था, जिसकी वजह से मेरी वालिदा को भी अपनी सारी ज़िंदगी इस ख्वाहिश से महरूम ही रहना पड़ा। मगर अब मौका मिल गया था कि वो अपने ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर कर सकती थी। इसके अलावा भी उसने अपनी बहुत सी छोटी-छोटी दरीना ख्वाहिशों को अमली जामा पहनाया जिन्हें वो मेरे वालिद की ज़िंदगी में पूरा नहीं कर सकती थी। अगर आपका दिल एहसास तशक्कुर के जज्बात से लबरेज हो तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप खुद को परेशान और गमज़दा महसूस करें या किसी भी नौ के मनफी और नागवार एहसासात और जज्बात आपके दिल में और दिमाग में जन्म लेने लगें। जी हाँ, यह एहसास तशक्कुर ही है जो आपकी तमाम परेशानियों और गमों का इलाज है। लिहाजा आप जब भी किसी मुश्किल या परेशान हाली का शिकार हों तो खुदाए ज़ुलजलाल की तरफ से अता करदा उन नेमतों को याद करें जिन पर आप इज़हार तशक्कुर कर सकें, क्योंकि इससे आपको कल्बी सुकून और दिली तमानियत हासिल होगी। जब आपको इज़हार तशक्कुर के लिए कोई एक चीज़ याद आए तो इसके फ़ौरी बाद किसी दूसरी या तीसरी चीज़ को याद करें, क्योंकि कोई भी एक चीज़ आपकी ज़िंदगी में ऐसी हो सकती है जो सूरत हाल को बदलने में मुमिद्दो मुआवन साबित हो। ईसाई मुबल्लिग और मुसन्निफ़ जॉन हेनरी का कहना था, तशक्कुर एक वैक्सीन, एक तर्याक और एक एंटीसेप्टिक है। आपको ज़िंदगी में एक लम्हा भी खुशगवार मैसर आए तो इस पर भी शुक्रिया के अल्फाज कहें। अलावा अज़ीज़ ज़िंदगी में कोई भी हुस्न इत्तफ़ाक़ हो तो आपको फ़ौरन इस पर इज़हार तशक्कुर करना चाहिए, कतई नज़र इससे कि वो मामला छोटा है या बड़ा। जब आपको किसी जगह मुनासिब पार्किंग मैसर आ जाए तो आपको अपनी पसंदीदा सीट मिल जाए, ट्रैफ़िक के इशारे पर ग्रीन लाइट मिल जाए, बस या ट्रेन में खाली सीट मिल जाए तो इस पर भी आपको शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि यही वो छोटी-छोटी और मामूली चीज़ें होती हैं जिनसे मिलकर आपकी ज़िंदगी बनती है। अपने हवासे खमसा का भी आपको शुक्रगुज़ार होना चाहिए। आपकी आँखें जो कुछ देखती हैं, आपके कान जो सुनते हैं, आप अपनी जिल्द और हाथों से जो महसूस कर सकते हैं या छू सकते हैं, या आप अपनी ज़बान से जो चख सकते हैं, इन सब अज़ीम चीज़ों के लिए आपको शुक्रगुज़ार होना चाहिए, क्योंकि अगर इनमें से कोई ठीक ना होती, तो फिर हम कायनात का और अपनी इस फ़ितरत का पूरी तरह से शुक्रिया अदा नहीं कर सकते और इससे लुत्फ़अंदोज़ ना हो सकते। इसी तरह आपको अपने जिस्म के एक-एक उज़्व का शुक्रगुज़ार होना चाहिए, जिसके ज़रिए आप पूरी ज़िंदगी लुत्फ़अंदोज़ होते रहे हैं। आप जितना ज़्यादा शुक्र अदा करेंगे, उतना ही ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में मुअज्ज़ज़ात बरपा होंगे। बेअयनी ही आपको अपने ख़ानदान, घर, दोस्त, अहबाब, अज़ीज़-ओ-अक़ारिब, अपने कारोबार, मुलाज़मत, बीवी, बच्चों और इन तमाम अफ़राद का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए, जो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुके हैं। इसी तरह सूरज का शुक्रिया अदा करें, जिससे आप रोशनी हासिल करते हैं। पानी का शुक्रिया अदा करें जिसे आप पीते हैं, खाना जिसे आप खाते हैं, ऑक्सीजन का शुक्रिया अदा करें जिससे आप सांस लेते हैं। ये तमाम वो चीज़ें हैं जिसके बगैर आप ज़िंदगी का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आपको इर्द-गिर्द मौजूद तमाम जानवरों, चरिंद-परिंद, फलों, फूलों, परिंदों और हर चीज़ का शुक्रिया अदा करना चाहिए, जो आपकी ज़िंदगी में किसी न किसी तरह कुछ न कुछ फ़र्क ला रही है।
اگر ان میں سے کوئی چیز براہ راست آپ کی زندگی کو متاثر نہیں کرتی، پھر بھی یہ آپ کی زندگی میں حصہ ضرور ڈالتے ہیں۔ یہ بہت سی چیزوں کو آپ کے لیے آسان کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ کی زندگی میں بیکٹیریا بعض اوقات بیماریاں بھی لاتے ہیں، لیکن کچھ بیکٹیریا ایسے ہیں کہ اگر وہ چیز استعمال نہ ہوں تو ہمارے لیے زندگی مشکل ہو سکتی ہے۔ مثلا دودھ سے دہی کا بننا ایک بیکٹیریا کا ہی عمل ہے۔ زندگی ایک کھیل ہے۔ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے یا اپنے محسوسات کو بہتر بنانے کے لیے ایک اور طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے، اور وہ طریقہ ہے گیم کھیلنے کا۔ بالکل اسی طرح جس طرح ہم بچپن میں کھیلا کرتے تھے، جیسے ہی ہم تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں ہم کھیل کود وغیرہ کو بالکل خیر بات کہہ دیتے ہیں، اور اپنے تئیں ہم سمجھ بیٹھتے ہیں کہ ہم چونکہ بڑے ہو گئے ہیں، اور بڑے جو ہوتے ہیں وہ بچوں کی طرح کھلنڈرے نہیں ہوتے۔ یہی وجہ ہے کہ بڑے ہونے کے بعد ہم در حقیقت طبعاً سنجیدہ ہو یا نہ ہو، لیکن ظاہری طور پر اپنے اوپر سنجیدگی طاری کر لیتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہمارا سنجیدہ پن ہمارے تمام معاملات میں سنجیدگی پیدا کر دیتا ہے، اور یوں ہماری زندگی مکمل طور پر سنجیدہ ہو جاتی ہے۔ لیکن اس کے برعکس اگر ہم زندگی کو ایک کھیل فرض کر لیں جس میں ہم نے تھوڑی دیر شریک ہو کر محض اس سے لطف اندوز ہونا ہوتا ہے، تو ہماری زندگی بھی کرکٹ یا فٹ بال میچ کی طرح انتہائی پرلطف ہو جائے گی۔ اس کھیل کو آپ تصوراتی طور پر بھی کھیل سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر قانون کشش ہرگز نہیں جانتا کہ آپ حقیقی معنوں میں یہ گیمز ایجاد کرنا چاہتے ہیں یا تصوراتی طور پر۔ مہاتما گاندھی نے کہا تھا، اگر آپ پیار و محبت کے اصول یا طور طریقے سیکھنا چاہتے ہیں تو چھوٹے بچوں سے سیکھیے، کیونکہ یہ چیز چھوٹے بچوں سے ہی بہتر انداز میں سیکھی جا سکتی ہے۔ کھیل کیسے کھیلنا ہے؟ اب سوال یہ ہے کہ آپ نے یہ کھیل کیسے کھیلنا ہے۔ یہ کھیل آپ کو اسی طرح کھیلنا ہے جس طرح آپ بچپن میں کھیلا کرتے تھے، لیکن اب اس کام کے لیے اپنے تصورات کو کام میں لگائیے اور پھر دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے۔ آئیے تصور کرتے ہیں کہ آپ ایک سائیکلسٹ ہیں، اور آپ کا خواب ہے کہ آپ دنیا کے بہترین سائیکلسٹ ہونے کے ساتھ ساتھ ٹور ڈی فرانس بھی جیتنا چاہتے ہیں۔ آپ کی ٹریننگ بڑے اچھے طریقے سے جاری ہے، لیکن اچانک آپ کو کوئی خطرناک بیماری لاحق ہو جاتی ہے، اور آپ کے صحت یاب ہونے کے چانسز صرف 40% ہیں۔ جس وقت آپ زیر علاج ہوتے ہیں، آپ تصور کرتے ہیں کہ آپ ٹور ڈی فرانس ریس میں سائیکل چلا رہے ہیں، اور گویا کہ آپ زندگی کی ریس میں ہیں۔ آپ تصور میں خیال کرتے ہیں کہ ہسپتال میں آپ کے علاج کے لیے متعین میڈیکل سٹاف آپ کی ٹریننگ ٹیم ہے، جو آپ کو ہر چیک پوائنٹ پر فیڈ بیک دے رہی ہے۔ آپ ہر روز تصور کرتے ہیں کہ آپ کی ریس دن بدن بہتر ہو رہی ہے، حتیٰ کہ ایک دن آپ اپنی میڈیکل ٹیم کے ساتھ وہ ریس جیت لیتے ہیں، یعنی اپنے مرض پر قابو پانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ 1 سال کے بعد آپ مکمل طور پر صحت یاب ہو کر واپس پہلے والی پوزیشن پر آ جاتے ہیں، پھر آپ ریس میں حصہ لیتے ہیں اور ٹور ڈی فرانس جیت لیتے ہیں۔ آئیے ایک اور تصوراتی گیم کھیلتے ہیں۔ آپ دنیا کے بہترین باڈی بلڈر یا مس ورلڈ یا مسٹر ورلڈ بننا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ہالی ووڈ کے مشہور ترین ایکٹر بھی بننا چاہتے ہیں، لیکن آپ فی الوقت یورپ کے کسی پسماندہ اور چھوٹے سے گاؤں میں رہتے ہیں۔ آپ کا تعلق ایسے خاندان سے ہے جو نہایت غریب ہے، لیکن آپ کے خواب تاحال آپ کی آنکھوں میں سمائے ہوئے ہیں۔ لہٰذا آپ تصور کرتے ہیں کہ آپ نے سب سے پہلے بیسٹ بلٹ باڈی کے لیے یورپین ٹائٹل جیتا ہے۔ آخر میں آپ یہ ٹائٹل جیتنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، حتیٰ کہ 7 مرتبہ یہ ٹائٹل آپ اپنے نام کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ بعد ازاں آپ ہالی ووڈ کے معروف ایکٹر بننے کی ٹھان لیتے ہیں۔ آپ امریکہ کے لیے رخت سفر باندھتے ہیں۔ امریکہ پہنچنے کے بعد وہاں کوئی بھی ڈائریکٹر آپ کو فلم میں بطور ہیرو لینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، بلکہ وہ آپ کو خوشخبری بھی سنا دیتے ہیں کہ آپ ہالی ووڈ میں فلمی ہیرو بننے میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتے، لیکن تصورات اور تخیلات میں آپ خود کو ہالی ووڈ فلموں کا مشہور ترین ہیرو ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ آپ تصورات میں یہ سوچتے ہیں کہ ایک دن ضرور آئے گا کہ آپ کامیاب ترین ہیرو ہوں گے، اور پھر ایک دن وہ آ جاتا ہے کہ آپ ہالی ووڈ کے مشہور ترین ایکٹر آرنلڈ شوارزنگر کے نام سے مشہور ہو جاتے ہیں، بلکہ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے گورنر بھی بن جاتے ہیں۔ اسی طرح آپ تصور کریں کہ آپ ایک عظیم معجزہ بننا چاہتے ہیں، لیکن بچپن میں ہی آپ کو غبی اور کن ذہن ہونے کے ساتھ ساتھ وہمی قرار دے دیا جاتا ہے۔ آپ کی آنکھیں بھی کسی حد تک چندھیا پن شکار ہیں۔ پھر آپ اپنے مستقبل کو روشن بنانے کے لیے نئے آئیڈیاز تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں، حتیٰ کہ آپ مختلف نوع کی ایجادات کرنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں۔ آپ اپنے تصور میں عمارتوں کے نقشے تبدیل کر دیتے ہیں، تصور میں ہی مختلف قسم کی ڈیوائسز تیار کرتے ہیں۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ آپ ایجادات کی دنیا میں انقلاب برپا کر دیتے ہیں، اور دنیا آپ کو نکولا ٹیسلا کے نام سے جانتی ہے۔ جی ہاں، یہ نکولا ٹیسلا کی سچی کہانی ہے، جس نے تنہا 300 سے زائد ایجادات کا صحرا اپنے سر باندھ کر ایک ریکارڈ قائم کر دیا تھا،
اور واضح رہے کہ یہ تمام ایجادات اس نے مذکورہ بالا طریقے سے ہی انجام دی تھیں، یعنی اپنے تصورات اور تخیلات کی طاقت سے اس نے یہ کارنامہ انجام دیا تھا۔ اس کی ایجاد میں کرنٹ موٹر، ریڈیو، ایمپلیفائر، وائرلیس سسٹم، بالا بنفشی شعاعیں، لیزر شعاعیں، ریموٹ کنٹرول اور اسی نوع کی دیگر 300 ایجادات شامل ہیں۔